mi seguirá. La chance, lo que da es a ti, la bande corta de ti. La chance, lo que da es a ti, la bande corta de ti. تُنْهَى أَفْخَرْ قَوْتَ أَفْنِكِيَا ظَالِمُونِ مِرَي لَعَلْ تُو چین سے سونے نہیں دیا اسی بچے کا لاشا ہے اسی بچے کا گھروارا ہے عزیزو جب رباب مقتل سے چلی تھی نا تو چلی ہوئی خیموں میں کہ رات میں کچھ ڈھون رہی تھی جب پوچھا کیا ڈھون رہی ہے تو پتا چلا اندر کے گہوارے کی لکڑی جلی ہوئی لکڑیوں کو مالی اپنے ساتھ یہاں کے طور پر لے لیا اسی گہوارے کی تم نے زیارت کر لی ہاں عزیزوں